چار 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 سکھوا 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 السلام علیکم، میں شاہد خان، تو تسیں ویت پیو یوٹیوب چینل شاہد المانی ولاگز، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ تبھی اسی ٹھیک ہے۔ اج نہ اس جا رہے ہیں نزدیک اتھائی کام تے، تھوں پچھلی ویڈیو جڑا بھی کھیند رہے ہیں، ایک ٹوٹا ہے سفید دا، کافی بھارا ہے، بہو بھارا ٹوٹا ہے، وہ لڈنا سے ویڈیو دے نال نال رہنا، تے ویڈیو اچھی لگے تے چینل نو ضرور سبسکرائب کرنا۔ ویور ٹائم تقریباً ہو گیا ڈیڑھ دا، تے اس پہنچے ہیں اتھے کٹائی تے، ڈائی سپرے ماما کار چھوڑے ہو، ٹوٹا چاڑوا سے تے، لیکن ٹوٹا ہائی کافی بھارا ہے، دی وجہ تو ٹو چین ترٹ گیا، ایک کوہاڑے دا منہ بج گیا۔ اے ٹوٹا چیک کرو، اے دی مڈی، بن رہی سی، یہ بار ہوں اصل ٹوٹا چڑھن پے ہاں، تو ویڈیو کے نال نال رہنا ہے، کیونکہ ٹوٹا چڑھتا ہے کس طریقے سے، پچھن کر پچھن کر، جمن دے جمن دے، جلدی کر جلدی کر یار، ٹوٹا چڑھو ہے تار نال، انجے نہیں چڑھ سکتا ہے، بہو بارا ٹوٹا ہے، پھر 40 فٹ لمبا ٹوٹا ہے، اس وجہ تک نہیں پا پا یار، محنت لا، یہ بڑی مشکل ہے، بنا دے شاہد خان تے احتیاط نال چڑھنا، آرام سکون نال، اے بڑی ہمت نال چڑھنا، ٹوٹا بڑے ٹوٹا زور لانا، پاؤ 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 پاؤ، او یار ٹائر تو بنو، ٹائر کوئی نہیں بدے، بلال تو لا کے ٹائر بننا، ٹائر بن موٹ جانے، مینٹ مارو مینٹ مارو یار، میں لیٹ کی دکھ لو، کنڈا وچ پا اسے، ٹائر جوڑ تے بن یار، ٹائر جوڑ تے بن، بن لیے شاہد خان، روٹی آ گئی، یہ ہو روٹی یار، ٹوٹا ہے کہ میں لڑ کے کھانے ہیں، اچھا پھٹا کٹ پھٹا کٹ پھٹ، نہیں روٹی کھا لے، میں نہیں پھٹا کٹا یار، دھیان رکھے یار، تو بیٹھنا ہیٹ نہ ہوئے، نہیں اللہ کرے، بڑے بھی آئے ہو آ یار، روٹی کھا لوا سنے دا بیٹھا، آ بند کر، کھانا بھی آ چکا ہے، کدو بہترین کدو، دیسی کدو کھان دیا تا، آ جاؤ، روٹی کھا لئی سی تے ہن اساں ٹوٹا لڈین پیا، اے توں کو چیک کرے نیا یار، چل یار رکھ پھٹ تلے، رکھ رکھ، لے لے نواز، لے لے ٹائر بن ٹائر بن، چل چل چار چار چار، ٹریکٹر تلے لایا وا یار، یہ مسئلہ بڑے خراب ہیں، چیک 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 یار، زور مار دیں، مشکل ہے، سمجھ نہیں آتی پی یار، ٹریکٹر ہی کھو پہ یار، نویں ٹائر پہ
ایک ٹریکٹر تو مال نہیں چھکیا ہے ٹوٹا تے ہن دوا ٹریکٹر آ گیا ہے اے ٹریکٹر لایا دانا ایک لوتا نال تھیں کٹائی تے یار اوی نہیں چھوندا پاؤ یار پاؤ پاؤ شروع کرو یار ایڈ کر لے اے دو ٹریکٹر آ گئے نو موڑ کام خراب زیادہ تھو گیا یار دل گیا پھٹے تو سارا ٹوٹا پر آٹے ڈان دے ٹائر نہیں بننے نہیں یار انہیں تھائیں کلر آؤ چاہ پی لو مول ڈینے شاہد خان کیا مسئلہ یار چار دن ٹوٹے نو چار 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 محنت کر یار اتر چڑھ میں یار آج بڑے پاس ہیں کئی سمجھ نہیں پی لایا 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 پیچھے زور مارا چل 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 زور پیچھے مار مار اے ٹریکٹر کو تو چین ٹوٹ گئے چل چل زور لوا یار ایک گڈیا کو چھک رہی ہے بمپر لا بمپر لا بمپر لا بمپر لا چل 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 ویلکم بیک ویور تے کال ٹوٹ کے اٹھ لاڑ کے اساں آ گیا سی تساں ویڈیو ویکھیو سی تے اج نو کوٹ بازار نوں لے وین آ چکے ہاں کیونکہ سودا ہو گیا اتنے آ رہے تھے تو آ رہے ویور پا دیتی سے چل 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 جام دے جام دے دیکھ
ਗਿਆ ਨੇ ਸਭ ਖਜੂਗਾੜ ਲੱਗਾ ਪਿੱਛਾ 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 ਬਸ ਕਰ ਹੁਣ ਵਾ ਬਸ ਕਰ ਪਿੱਛਾ ਫਾਈਨਲੀ ਵੀ ਵਾ ਟੋਟਾ ਲੈ ਚੁੱਕਾ ਹੁਣ ਦੂਈ ਵਾਰ ਕਿਨ ਪਾ ਬੋੜੀ ਜੁਗਾੜ ਮੈਂ ਲਾਇਆ ਨਾ ਯਾਰ ਵੇਖ ਲਾ ਕਾਰ ਘਰ ਬੰਦਾ ਤੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਉਹ ਸਾਈਡ ਤੇ ਆਰਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਲੱਕੜੀ ਛੱਕਣੀ ਪਈ ਹਨ ਇੱਥੋਂ ਹੁਣ ਲੈਂਦਾ ਪਾਇਆ ਚੈੱਕ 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 ਗਈ ਆਈ ਗਈ ਆਈ ਗਈ ਆਈ ਵਾਲੀ ਵੀ ਲੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਦੇਸੀ ਜੁਗਾੜ ਵਾਹ ਨਸ਼ੇਬ ਖਾਨ ਵਾਹ ਅੱਜ ਤਾਂ ਬੜਾ ਜੁਗਾੜ ਲਾਈ ਪਈ ਹਾਂ ਲੱਕੜ ਲੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਅਸੀਂ ਐਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਹੋਸੀ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਆ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦਾ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਤਬ ਤੱਕ ਕੇ ਲੀਏ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਗਰਮੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ